وقال تعالى ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا صدق الله العظيم. برادران اسلام حاضرین مکرم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماہ رمضان المبارک گڑنی زہشر سبدے رخصت ان کی آخری اشرکتی سبدے کے ایام رخصت اور کے دو فتح سب کے برابر اچھے ولی خطر یہ عظیم رہ اس نے شروع سب ماہ رمضان المبارک کیوں یہ موتریو اشرو مازر یوزن اہم ترین عشر چھو سو چھو یہ آخری عشر آت متعلق چھو حدیث چن کتابن اندر موجود کہ نبی محترم علیہ الصلوۃ والسلام اس یہ آخری عشرس اندر کمر کسان نہ صرف پان اشتم یت اشرس اندر مختلف عبادات ہن اہتمام فرماوان بلکہ یت اشرس اندر اشتم پنن گرکن تھی ہم کس عبادت اس پر ابھاران اور بطور خاص کہ انچن رسل مزس ان گرکن بیداری خاطر تم بیدار کر حدیث کے الفاظ سے آئی قوا اقلب کہ تم پنن گرکن بیدار کران چنانچہ یت رت یت اشرس اندر چھ تر اہم ترین عبادات یمن انجام دن اور تھی سمجھو کہ یہ کا شخص بار بار امتحانس من ناکام چھ گسان تمس پت آخرس پہ اخ چانس اخ دن یت ونان یہ سا اہد خاطر مرسی چانس تھی زینو کہ یت رتس من نون دہ یہ حیثیت تھا یہ سانہ خاطر مرسی چانس حیثیت تھا اور یہ شخص
نمن دوہن منز تہ ہوکن پن گناہ معاف کرن کی شخص نمن دوہن منز تہ ہوکن پن گردن نار جہنم نش آزاد کر کی تہند خاطر سٹھا ناممکن سہ کیا ہے کہ نمو دہو علاو باقی رتن ہزن دہن من پن گردن نار نش آزاد کرن حالانکہ بندہ اگر یہ چھ سو اگر خالص توب کرے یا توبۃ النصوحہ چھ ونان بیر توب نہ کی غیر رمضانس منز تہ کرے اللہ تعالیٰ تمس مغفرت تو معاف مگر پریت کن کامہ خاطر آسان اک ماحول درکار ماہ رمضان المبارک کی یم ایام چھ اسہ اجتماعی من تمام اللہ تعالیٰ اس برونہ کن حاضر کر مغفرت طلب کرنے خاطر فٹ چھ لبان یعنی موزون ترین ماحول اس زن چھ سہ ماحول چھ اس ماہ رمضان المبارک فراہم کر تک چھ ز بنیادی وجہ اخ وجہ چھ یہ کہ یت رتس من شیاطین قید کر یت رتس من جنت درواز وٹ تھو یت رتس من جہنم درواز بند کر یل شیطان قید کر تمیک مطلب گو غیر رمضانس من یل سو آزاد یہ کر سو امہ عہدی توب چہ وتہ مز تم رکاوٹ یت یہ پتہ توبہ ہک نہ کرت کی البتہ آج چھس گارنٹی کہ آج چھ شیطان بند آمد کرنا لہذا تہندس اتقادس گھس مومن کیا تلن قد گھسنس فائدہ تلن اور سہ گھس بلا تعمل و تردد پن پان خدائس برونہ کن حاضر کرت یہ خالص توبہ کرنے کوشش کرن دویم چیز چھ یہ کہ یعنی رت کے صبح تو شامس چھ اللہ تعالیٰ سن طرف فرشت زمینس پہ یوان اور تمو فرشتوں من سو فرشت ناد لایا یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر اور بقول مفکر اسلام سید مودودی علیہ الرحمہ دپن یہ نہ سو چھنا حقیقت اس مز کا فرشت آو دیو کے بلکہ فرشتن سوئی نسبت و قاقص ماحول ہسا چھو اجتماعی طور تیار گسا یہ سن پرت اکھا چھو خالص کن لپت نش کوشش کرا اور شر نش چھو کیا شر نش چھو پت روز نش کوشش کرا لہذا نم ایام یم زن چھ آخری ایام یم عشر آخری ایام یم چھ یم کچھ ہن تقاضا کرا کہ یہ عشر سوئی یہ سپیشلائزیشن چھ تمیک پزیس اہتمام کرن اور اس پزن یم عشر تم خاص عبادات انجام دن خاطر کمر بست سپدن تو یت عشرس من یس زن اہم ترین عبادت چھ انجام یوان دن تم چھ ترے اکھ چھ اعتکاف بیئی چھ تھوک رنژن اندر بیداری ہن اہتمام اور اتھ ست ست چھ پتہ صدقۃ الفطر ادائیگی یم چھ انتہائی اہم ترین یہ عبادات یم زن یت عشرس مز اکس مسلمانس چھ انجام دین ضروری یوتان اعتکاف تعلق چھ یہ چھ گڈنیتھ اس سمجھن کہ اعتکاف کیا چھ یہ چھ گڈنیتھ چیز یس زن اس سمجھن چھ تکیاز بعض اوقات یلن چیزن ہنز حکمت چھ آسان پتا تیل چھن تمیز مقصد یت پت کیا گسا حاصل گسا کی
اعتکافس چھ ز بج حکمت ز بڑ مقصد چھ اعتکافس پت کے اخ مقصد چھ یہ کہ یہ امت چھ آمز بناون اعتدال چھ امت یہ تھاو اعتدال دے تی وچھو کہ اعتدال یس زن یت امت اس عطا اور کرن سوال تمام زندگی ہندن شعبن مز عطا کرن مگر اس چھ وچھان کہ یم زن باقی امت چھ تم چھ امی اعتدال چھ روش نش کیا تم چھ امی نش اکت آسان چنانچہ تمن مز سو افراد تی تمن مز سو تفرید تی آسان تمن ملتن مز وچھو تی تمن قومن مز وچھو تی اکھ سو جماعت یوز جماعت بالکلی اچھی نظریہ تھوان زندگی زندگی متعلق بابر بعیش کوش کے عالم دوبارہ نکس یہ چھ اک ایکسٹریم یہ چھ اک انتہا ہم چھ انسان ماد پرستی ہندس تت حدس تائی وات نومت یتی انسانس یمشت چھگا سان کہ میں چھو الگ اقدار بچوس الگ حیثیت تھوا اور چنانچہ شکلت ساخت کنچی انسان روزا مگر پانی کوشش اور اہل جزن سٹرگل سے آسا یا اہل جن ایٹیکٹس سے آسا یا اہل جن ایکٹیویٹیز سے آسا یہ چھن حکر پانن پان ڈیفرنشیئر پت چار وائیو نشکرد کے چنانچہ یم زندگی متعلق یہ نظریہ چھتھا تہد زندگی ہوں چھ اگلی مقصد آسان یا تو کھون نہ تو چون نہ تو عیش تو آرام کر تمن نش زندگی کا اخلاقی ویلو آسا کی کا مورل ویلو چھ آسا کی تمن چھ کا ریسپانسبلٹی باسا کی تم چھ پنس پانس اکاؤنٹبل زانا کی لہذا یہ شخص پنس پانس اکاؤنٹبل زان کی یس پنس پانس ریسپانسبل زان کے تمس نش ہوں نو تھی زانہ تہ خیر کیا کر توقع کر تمس نش سپد صرف ظاہر کیا شرعی یت کن اکس سرفس نش خیر ہو توقع کر تمس یہ خدمت تھی کرو تیوت سہ زہریل بنا تمس یوت تھی واچو تیوت سہ خطرناک بنا مے چھ عربی لٹریچرس مز پورمت یا سے اکی شے تاتوس پیکن ٹائٹل لا تصنع ان المعروف فی غیر اہلہ دپن یوسناسا چانی حسن سلوک اہل اس چکر ہے تمی سید نیکی مگر تمی سن سو زرف کے تمی سن سو بان کے تمی سید گیس نے کیا کرے یوسن نیکی ہن اہل اس کے یوسن حسن سلوک اہل اس کے تمی سید گیس نے نیکی کریں کے پات سو مثال دیوان دپن لقد کان الثعبان یوم من الشتاء دپن اکس وند کس اکس خطرناک ترنس دوہس پیٹھا سو اس اک سرف یوس ٹھٹریوم سردی سے دوس یہ سکروم یوس نہ حرکت کرے کے فمر و غلام واستعد لنقله دپن اک بچ براو اپ یو ایمس اوس نہ فہم کے اور ان دو یمیش سرپس تھور لجمت یہ چھو ٹھٹریوم لہذا امیس دن با گرمی یا امیس کار با وشنیر امیس مز یہ زندگی چنانچہ امیلی اون امیس دن وشنیر یا ام پر پن تھن کھڑا ام پر پن کل کھڑا اور یاو تک مدرہس مز تک پوزیشن مز کہ یہ کہہ رہا ہوئی امیسی پر کیا حمل چنانچہ اہدس مالیس چھا امیس پر نظر پیوان اور سوچو یوان سوچو پننی پھور سے یا زی امیس سرپس پوچھنا اور پننیس نیچس چھو یہی نصیحت کرنا کہ یہ چھو پننیس فطرت اس مز ساو یہ چھو پننیس فطرت اس مز زہرناک تو خطرناک لہذا امیس سید یوز جا معاملہ کرت امیس سید چھے یہ پہلے نہیں نکے بلکہ یہ بات نائی تھے کیا یہ بات نائی نقصان یہ چھنو محض سرپ سندی اور یا کلاسی بیچ سندی اور یا کلاسی حیوان سندی اور معاملہ کے یل انسان اس پانن انسانی اقدار مشد گیسن یہ من اقدار من بڑی اس قادر یہ چھے یل امس پانن بناون مول خدای مشد گیسن یل خدای نی بلو یس خدای اور خیلی چھو یس خدای اور مرک چھو یس خدای اور رازق چھو یس خدای اور رب چھو پارنہار چھو یل یہ
أمس مشرابان چھو اور أمس صرف بانی ذات یاد روزان یہ چھو پر صرفت بجو خط زیادہ خطرناک شکل کیا کران اختیار کران تکیز یہ چھو پر پانس یا حضی پانس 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 روکے جواب دے تصور کران یا عباس یموزن دعوت اسلام انکار پر نبی محترم علیہ السلام انہی دس زمان اسمت تہنس دلیل کیوں سے ہوئے کیوں نظری حیات کیوں سے آج یہ نظر حیات سکھا وائٹل ٹو باس آج سے ماریا شکل اختیار کر مزبور دنیا حسمت کہ بلو خشمنا انہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا وما یحلقنا الا الدہر وما نحن مبروسین نبنا زندگی چو باس یہی دنیای زندگی بشی یتی زیوان کے یتی چیز مران کے اور اس مرحان کے اگر اس زمان چکر آسین دیوان کے اس زمان کے چکروں سے بنا یعنی تمہیں اس نے خدا اس موت و حیات و خالق مانا کے لہذا دفعن اس اس مران و زمان کے چکروں سے وما نحن بمعروسین لہذا اس نے یہ بول کیا دوبار مرگ پتھ زند کرن کے یہ میں شخص یہ نظریہ آسی زندگی ہوں کہ میں چھو میں چھو میں گیس میں اریجن گیس ہم بوس میں پریزن پت کان کان چھو قادر کے یہ اس میں پت مرن پت ہو کے تو یہ کیوں انداز لگے کیوں ہم وزیف ہے یا حیات کیا ہے تو یہ کیوں انداز لگے کیوں ہم یہ زندگی ہوں مقصد نصبرین کیا ہے سو آج پت یہ میادستی اور اندی جاسا چنانچ مولانا سید ابو الحسن علی ندوی علیہ الرحمہ جوانا لیکن آج سن دنیا سالی کو بڑ مذہب اسلام کے آج سن دنیا سالی کو بڑ مذہب عیسیت کے یہودیت کے یا بودھزم کے یا ہنودیت کے وسنیت کے مشرکن ہن مذہب چھو سالی کو بڑ کے لیکن سالی کو بڑ مذہب آسا چھو ماد پرستی ہن مذہب میاد پرستی ہن مذہب نان نوشک مذہب ہاں چھو ساری کھل بور مذہب تکہ جا اک مذہب اس مل چھے اسلامی مانے ہوئے کے اک مل چھے عیسائیت اک مانے ہوئے کے اک مل چھے یہودیت اک تسارنی مذہب انہی مانے ہوئے ہاں سے چاک مل اگر مذہب کلمہ ہاں چھو لا موجود الا المعد والبطن لا الہ الا المعد والبطن صرف آسا چھو کیا اکھ یارت بے کیا چھے بیچو بطن بیچو میاد اچھ یارت میاد اس اندن چھ ساری زندگی گزران اور تعیش اسباب چھیوان جمع کرنے اور تعیش چھے یم کے صورت چھے تم چھے اڈاپ یوان کرنے اور تم خطر چھنے تیہی نظر مجھے ضروری کہ دنیا کے چھے پر امن روزے تم دلنے دنیا ہس پر امن روزے کے یمن زندگی ہم نس بلین مرد پرستی آسان چھو یم خدا بیزار آسان چھو یمن آخرت تصور چھنا آسان کے یمن اخلاقی اقدار چھنا آسان کے یمن اکاؤنٹیبلیٹی کی جواب دے ہی ہم کوچھے سپیریئر از بروکن احساس چھنا آسان کے یہ بے لگام بے سون ہوتے ہیں اور درندے ہوتے ہیں جو انسانیت کو روکتے چلے جا رہے ہیں انسانیت سسک رہی ہے تڑپ رہی ہے کیوں سسک رہی ہے تڑپ رہی ہے کیا وسائل کی کمی ہے کیا مال کی کمی ہے کیا اسباب حیات کی کمی ہے نہیں اس وجہ سے نہیں بلکہ اس انسان کی وجہ سے جو خدا بیزار انسان ہے اس انسان کی وجہ سے جو مرد پرست ہے اس انسان کی وجہ سے جسے اپنی زندگی کا حقیقی مقصد معلوم نہیں اس انسان کی وجہ سے جو اپنے آپ کو کسی کے سامنے جواب دہی کا جواب دہی کے لئے ذمہ دار محسوس نہیں کرتا انہی انسان کی وجہ سے اس دنیا کو جنگل بنا دیا گیا ہے انہی انسانوں کی وجہ سے اس دنیا کو ظلم کی آماجگاہ بنا دیا گیا ہے لہذا ان کا واحد مقصد یہ ہے کہ انہیں بس زندگی کی راحت ملنی چاہیے اور تمن گیسن باشی اسباب آسن تیم خطر اگر تمن قومن ہی قوم پر مٹاوے اگر تمن بچ تمن مارے اگر تمن خواتین تمن مارے اگر تمن ہسپتال پر بمبئی تمن کرے اگر تمن تم معصوم تمن مارے یمزن کنی عبادت کا حسن آسن خدا اس میں کیا کرا عبادت کرا مگر اسلام چھوڑا اسلام چھوڑا یہ ہے شرام آتے یہ چھوڑے اس
اسلامک نظریہ حیات کے بلکہ اسلامک نظریہ حیات چھو یہ کہ اللہ تعالیٰ ہم چھو ذمہ دار بنے گی اللہ تعالیٰ ہم چھو اسمز آخرت کی جواب دہی ہوں تصور اجاگر کرمک مگر آخرت کس مرحلہ سے واتان واتان یوزن سانی خطر خدای وقت اومس یہ سوچت دنیا ہیچ وقت آمس قرار دیر چنانچہ اشت بہترین دعا آمد حشناو قرآن پاک اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائن ومن الناس من یقول لوگوں میں سے کہتے ہیں یمزن ونان چھے ربنا آتینا فی دنیا پروردگارا اس کرزی کیا دنیا سمجھے آتا یہ کیا سر چھوٹی دیجی دنیا حسن فما لکم فی الاخرت من خلاق مگر تم تھے نیا دنیا حسن بیل تمہیں سوری کے مگر آخرت سمجھ تمہیں کان کسا حسن کے ومنہم من یقول تمہوں میں سے کہتے ہیں یمزن ونان چھے ربنا آتینا فی دنیا حسن تم چھو دنیا حسن سانا بھلائی تم چھو دنیا حسمت سانا نیکی یمیس انسانس یہ جذبہ آسی کہ پروردگار وز میں پرخ کر چیز یسو میں دنیا حسمت عطا کری بہرحال آس تک ملتی حیثیت دی کنی چیز یہ کھنچنک معاملہ آسی یہ لاغنک معاملہ آسی یہ روزنک معاملہ آسی یا یہ دیکھنک معاملہ آسی مگر یوس امی حسن و صفت تو تب ایک مطلب گو اہد قطر چھو ستمن چیزن اللہ تعالی اجازت دیمان یہ ہے کہ دیمانیش تمتوک گئیت یہ ہے کہ فائدہ دوئے بلکہ فائدہ سید باتی اہد جسمس تہنس فیزیکل ایکزیسٹنس یوزن چھے سوروز قائم مگر اقصود سے سو اہد قطر کیا بنی وبال بنی کے چنانچہ قرآن حکیم اس من شو اکی جائے اللہ تعالی فرمان یہ مزم دنیا ہی زینت کر کیا حرام میں نے مومن بندن پہ اور بیمزن میں کھن چلک پاکیز چیز چھے مومن چھو کھوان کے امی سکتہ قدگن کے مومن چھو کھوان کے امی سکتہ قدگن کے مومن ہے کہ دنیا ہی زینت نش کیا کرے غیب کل امی سکتہ قرآن قدگن آتمت آمستان کے مگر مومن ساو یہ من کہ آتمت گیسے گلچا افراد و تفرید و کیا شکار گا سنکے آدمز گیسے گنات سے ظلم شکار گا سنکے آدمز گیسے گنات سے اخلاقی اقدار پامال کروں کے آدمز گیسے گنات سے انسانیت ایک اقدار کے پامال کروں کے بلکہ چکھے چکھے پرش ساموز آرام ساموز مگر خدا پرس بنیت روزی اور یہ تیزیان کہ مرن پرچی چھے دوبار زندگا سن اور چچی اکیس اکیس چیز اس حساب دون فمن یعمل مثقال ذرة خیر یرا ومن یعمل مثقال ذرة شر یرا تاکہ یہ قیامت اسمت نام اعمال اللہ تعالیٰ تمائی پرکوشی انسان سنس اتسمت اور سواسی صرف عدل تقاض پوری کرنے قدر نچ خدا اس پتا کس جہنمی نچ خدا اس یہ پتا کس کیا جنتی چنانچہ یہ کیا جی دینا امیس کیا جی کھانگا علماء لکھن یو جہنم اس گیچے تمیس لگا جی اتمنان گا چون باس نہنگ من جہنم اس تراب کے میسید کرنو ربن نائن سرگی کے یو جنت اس گیچے تمیس لگا جی انسان یا یہ اتمنان گا چون کہ میسید کر ربن کیا سوئی معامل یہ میں وعدو سن کرمت چنانچہ یہ کتاب رہتی یہ ونی مالی حال الكتاب لا یغادر صغیرت ولا کبیرت الا احصاها پروردگار میاس وچھمت میاس واریہ ہارڈ ڈسک وچھمت میاس واریہ تم سٹورنگ یا جی انسٹرومنٹس وچھمت کمپیوٹر سپر کمپیوٹر تو چھم وچھمت مگر پروردگار یہ کھات چھم نہ وچھمت کے یہ کتاب دی رجسٹر یہ ہارڈ ڈسک چھم نہ وچھمت کے لا یغادر صغیرت ولا کبیرت الا احصاها اہدی مائکرو لیول کا معاملہ ہے سچ رجسٹر کرے سوچو تاکہ کیا خیات بند آمد کرنے اور یہ کھل کتاب کھل راجستری امیز براہ کے خان وکل انسان الزمناہ طائرہ فی ونقی ونخرج لہو یوم القیامت کتاب یلقاہ منشورا اقرأ کتابک پر پنن کتاب پر پنن زندگی پر پنن شب روز پر پنن نظریہ پر پنن مقصد زندگی پر پنن سنس بلے یس دنیا حسمت ہو سوئی شکل یوما علیکہ حسیبہ صاحبوں کھنا شرکہ کدگن صاحبوں چھے
أش گژھو خدا سند حکمچ عبوری کرن وے آسن کے أش گژھو منہیات مز مبتلا گژھن کے بلکہ یم اوائمر تم دکمت چھ کہ اوائمر گژھو اس اپناوی چنانچہ ماہ رمضان المبارک کی ریح یس تقوا سانن دلن مز پاد کرن خاطر اللہ تعالی ہن بطور تربیتی کورس اش عطا کرمت چھو مقصد کیا ہو یہ ورنہ لعلکم تتقون تاکہ تہ مز گچھ خدا خوفی تو پرہیز گری پد جناج تقوی جامع ترین تعریف چھ فرماون حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ تم فرماون التقوی هي الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والقناعة بالقلیل والاستعداد ليوم الرحيل فرمان تقوى كما الخوف من الجليل جانس دلس مزقه خداي بردرو بزربس الخوف آسن والعمل بالتنزيل جتن نازل كور تات نازل کرده كتاب پرنسل سكيا عمل تنامت کرون سو بس پس پوش چاني خاطر كتاب زندگي بنين والقناعة بالقليل اور یہ كيرسا تنچه جدمت چوئي چوچو محنت تي کرا مگر تنبت تي چوئي چه باسا کہ میں نشن زیادہ سرمایہ یوان کے لہذا تاک پک کر جی قناعت تاک پک کر جی شکر گناری تاک پک کر جی اللہ تعالیٰ سن کر جی تم خاطر جی تیرے والاستعداد لیوم الرحیل اور یو سن یعنی دنیا نیرم دوہ چھو تم دوہ خاطر کر جی تیاری حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤں تقویٰ گو ان یطاع اللہ فلا یقصا وان یذکر فلا ینسا وان یشکر فلا یکتر تقویٰ گو یہ کہ اللہ تعالیٰ سوز گیش اطاعت آسن ہما وقت گیش اطاعت آسن ہما جہد گیش اطاعت آسن صبح و شام گیش اطاعت آسن دوست و رات گیش اطاعت آسن اور زندگی ہی دس یا ڈپارٹمنٹ اس دی یا شعبت مند انسان آسن پریف کنی ڈپارٹمنٹ اس دی شعبت اور پریف کنی کامی مست پریف کنی قدم اس پر گیش یہ چیز من ہو جن ایسا روزن کہ آتمس کیا چھو مینس پروردگار سوز ہدایت آتمس کیا چھو جنابی محمد عربی علیہ السلام و السلام علیہ السلام اور تہم نمون کیا چھے تہم عطا کرد احکامات کیا چھے وہ یس کر فلا یونسا اور بیگس خدا یاد آزم سو گیسن مشرام ان کے وہ یس کر فلا یکفر اور بیگس خدا سن شکر گزاری ان کرنا خدا سنس گیسن ناشکری ان کرنے کے یہاں تقوی یہاں خوف دلن مجھے ریاسی یہاں خدا پرست بناوان لہذا یس خدا پرست چو آسا سو ہیکن زینم ایسید کے سو ہیکن جیبل ایسید کے سو ہیکن حرام کھور ایسید کے سو ہیکن حدود اللہ پامال کرن مول ایسید کے سو ہیکن انسانیت خاطر شرط برائی ہن مجسم ایسید کے بلکہ تحت ذات نشو انسانیت خاطر خاری خار نیرا اور انسانیت خاطر یمزن برائی بنی چیما انسانیت خاطر یمزن بیان خطرناک دینجر بنی چیما تم چی تم آسا یمن زندگی متعلق یہ چھن آسا پتا کہ اس کیا چھ پج کرن اور اس کیا پج نہ کرن کے یہ چھ آت ایکسٹریم یہ چھ آت انتہا یمزن سوری زور دنیا خاطر لگاوان چھ سوری سٹرگل یمزن تی حد آسان چھ ایکسٹریم زور سٹرگل یمزن چھو سو چھو دنیا تین خاطر آسان تین زندگی ہن محور چھو دنیا آسان اور تم چھو سوری ایمی خاطر تیرا پروجیکشن تیت منصوب بندی دی یہ چھ آت انتہا مگر آت انتہا سمجھ دی یو زن اعتدال اس اسلام اندو سو دیت کلو وشربو ولا تصرفو چینجو ولا تصرفو مگر کیا کر جو نا اسراف کر جو نا کے زیادتی کر جو نا کے جو اس بیر سن خاطر کیا بانی وبا بانی یا بقول امام غزالی رحمت اللہ علیہ دفن اسراف چو یہ دی کہ چاہشت کھوان حلال مگر کھیف دیوت کہ چیتی بایدی پانس پانس کیا نقصان یہ تھا سچی کیا اسراف اچ آ شکل انگلیش صرف تو صرف مومنیوت یا حضی بچان اسلام چاہش یہ ہے یا حضی نظری اعتدال دیوان اور دوئیم یوسف دنی زندگی متعلق نظریہ اعتدال چھو سگو رہبان یہاں سے نظریہ چھو ایکسٹریم نظریہ چھو سگوئی اور رہبانیت یک زن اس وران چھے کہ چھو منام دنیا ہی چھو کہ چھو منام دنیا چھوئین ایمی کلاس چھوئین ایمی کارام چھوئین اسنا سا حقون توتان پروردگار سن تقرب
حاصل کرت کے یوتانس ترک دنیا کرو یوتانس ترک لذات کرو یوتانس علائی تو یمزن یہ حض یہ رشت چھا آسا یوزن آخر کے سو وقت میں ہن چھو یوتانس ترک کرو کونی گفی من کونی گارس من یا کونی خلوت اس من یوتان بہنو اور اسلام چھو آت نظری حیات اس کے یہ حض یہ آؤٹ رائف لی ریجکت کرن اللہ تعالیٰ فرمان ورہبانیت ابتدعوها ما كتبناها عليهم فما رعوها حق رعايتها يوزني خود ساخت قلندري يوزي خود ساخت درميشل چه يتس رحبانية قرآن چه استلاح من شونا الله تعالى فرمان جي چون من نجلس كي جي طرز زندگي چون مطاحي پر فارس كرمت كي ابتدعوها جي چون تو اقتانه كي كرمت ایجاد کرمو ہمارا وہا حق رعایت ہاں لہذا یہ پانے کرو ایجاد تاتیل توی آج پر عمل درامت چو یسا کاری مگر پاتشو میں حدر توی آئیو خاک کرت کیا ادا کی لہذا رہبانیت جی خود ساخت نظری آئیو سنچو اسلام چو آت رد کرا اور مسلمان سمس دل اسمز دیشو مسلمان سمس دل اسمز دیشو یہ کاخ کنسا دیما کہ بکسن ہاں کیا چھ وقت باپت کیا ٹائم باپت سوچنا بالکل لیا کہ چھن چھنی چھن ترائی سوچنا بالکل لیا کہ ساری تعلقاتی چھن ترائی البتہ دکھو یکسوئی بچم حاصل ہے چھن رہبانیت مزہ بچم کیا حاصل گا سن چنانچہ سو مزہ چھ میرا اعتکاف اسمس اعتقاف چھے تنچی صورت کی دان بہن چھے گری نیران بوچوں مز نیران اللہ یہاں جا ایمو علائی کو مز نیران دکان موشو نیران دفتر موشو نیران یا دنیا ہی تو ایمو جنجت موشو یا تو ایمانیو دان بہن ان خاطر رخصت حاصل کرا اور پاکشوی کیا بیان اعتقافس بیان اعتقافس بیان اور یہ چھو یکسوئی انسان پروردگارس ات کیا کرن یہ چھو یکسوئی انسان پروردگارس چھانڈان یہ چھو یکسوئی انسان پروردگارس گھاران یہ چھو یکسوئی انسان پروردگارس تلاش کرن یہ چھو یکسوئی انسان پروردگارس سن توجہ حاصل کرنش کیا کرن کوشش کرن اور تہ خاطر چھمس بہترین عبادات یم یوا لیکن یہ گژھ زیادہ کھت زیادہ دون چیزن مز پن یہ حج وقت صرف کرن اکھ گژھ کت مز صرف کرن تلاوت قرآن مز یم چھ زچی دپن اگر بند یہ چھ بہ کر حد خدای سوت ملاقات خدای سوت کرم یعنی بولن اور بسس باسن متکلم بسس کیا آسن باسن اور مستمع بس میون بنن کس خدای دپن تل گچھ دعا ہو کے اہتمام کرن وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ تیلی گیسی کیا کرن تیلی گیسی کمی کے اہتمام کرن دعا ہو یہی یاش یہ چھا کہ بو بولہا اور پروردگار کو سنبوزن اگر وہ یہ عارض ہو چھا کہ خدای کو اس کلام کرن بو بوزنا فلیقرا القرآن تیل چھس اکی صورت تیل چھس اکی شکل یہ گیس کیا پرن یہ گیس قرآن حکیم پرن یہ ذر اعتقاف اس مز بہت آشے اور اعتقاف یہ چھو اسلام کہ بہرحال اعتدال کو پہلو اعتقاف چھو واریا بڑ عبادت یہ چھو سمجھ مز واریا سٹھا کم اہم عبادت مگر پنے اثر مطابق یس اثر آفرینی چھے یا یس اتھ مز تربیت حاصل چھے گزا یا یہ معنی مقاصد چھے علماء کرام لکھمت یہ تم مقاصد چھے نظر مز تھاو تیل چھے اعتقاف واریا بڑ عبادت تیل گوز پریخ گرمز آخ نیرون یوزن بہرحال اعتقاف از گوز آزن یمیش گنجائیش چھے اور یا حضیر نبی محترم علی صلات و سلامو اجازت دو چنانچہ ایک ساتھ ایشتن اعتقاف از بہت نبی محترم علیہ صلات و سلامو فرما پر یمزن این پر کیا اشتا کی کہ من کرو آخری اشرس مسکورتیمو یا حضیر آخ مختصر
خطاب تمن پننے علمو تے گفم او تمن فرمو اگر تہی مزہ اشی تہی اچھن سوجھا سا ہے کہ میں سے کیا اعتکاف بھی چنانچہ صاحب صاحب نے اکبر جمع صاحب کے تن خطر تیار او تمو پر اعتکاف جناب محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام سے اور یقین کے نبی محترم علیہ الصلوۃ والسلام قربان کے اعتکاف اور یہ تمو یہ دنیا تشریف نو پتاس ازواج متحرات تے کیا کرا اعتکاف کرا تمی مطلب وہ مرد تے ہے کہ اعتکاف کرے خاتون تے ہے کہ اعتکاف کرے اور عملی موشن کا تفریق ہے اس کرنے کے یا یہ کوش مولوی صاحب نے یا وائن صاحب نے یا خدیب سے بھی خاطر ہم اس خاص کرنے کے بچسو بنا اگر سماج اس مسکان آشے اور پرکنش پنس پانس متعلق پتا آسا بل الانسان على نفسه بصيره بركنس انسان الشيء بانين حالات بانس بتا آسا اگر سان سماجك كان يمس بانس متعلق يه خيال آشي كي بچوز اهم سماجك بدترين انسان اگر وہ اعتقاف میں بیٹھ جائے اس کے لئے بھی اچھا ہے اس کے گھر والوں کے لئے بھی اچھا ہے اس کی کمیونٹی کے لئے بھی اچھا ہے تکایج اصل چوائس سوئی سدھارن یوسنا سدھرو موچن اصا کے اصل چوائس تم سے مغفرت کرنا ہو یوسن گناہ گار آسے لہذا یمس یہ خیال آج پانس متعلق کہ بچوس خاطی یا بچوس نے ٹھیک کے یا بچوس نے سدھان کے اگر سدھا کے وہ سدھار پرن پان یہ نیت کری اور پڑھتے ہی کا اعتقاف اس وقت اس کا بیٹھنا بھی بہت افضل ہے یوسی ون میں چو آمد نہ سگش قرآن پڑھن بول آسن نہ سگش حدیث پڑھن بول آسن نہ سگش کیا مطالعہ کرن بول آسن یہ چھن ضروری تھی ضروری چونکہ اگر کا عالم بہی تمس آسن آداب اعتکاف کتا اور سوچائی تمن تمام چیزن ہند لحاظ یمن چیزن ہند لحاظ اعتکاف کس حالت مز تیوان تھاون چھو وہ بھی ٹھیک ہے مگر غصہ ہونا کیا اگر یہ چھو یت کن یہ حاضر یہ جیلن چھنا ایسا لیکن یہ ماسا چھو سدھار گھر یم چھو کیا سدھار گھر یعنی یہ سنی نبر کر سدھان چھو سوچن پت کوپ سانا جیل سانا اس سونا جیل سمجھ سدھرانی چھن کاشی گارنٹی کے بلکہ اس کے جیلن میں چھو تیمنی بارا یم سدھرین کی چھو یم تمن چھو تیم کوئی سزا یم آئی کیا دن کی تیم چھو کیا سدھرین کی آسا مگر کچھ سو ہونا اگر کام کری اتنا سو کان شاکر سو کرا پانی قوم خاطر پانی قوم خاطر چھو سو سیلف ایکزائلمنٹ اختیار کرا یعنی تانے چھو سو جلاواتا بس والی حلیبن چھتیم والی رحمہ چھتیم کہ وہ کر پانی قوم خاطر پانی جلاواتا اس کیا زندگی بسر اور بچوس ہونا یوسی احسان آشی کہ بگسا پھرحال امن دہن دہن مجلہ وطن مگر گش کو واج کو واج اللہ تعالیٰ سنگس دربار سنگس واج اللہ تعالیٰ سنگس حضور سنگس واج اللہ تعالیٰ سنگس چوکھٹ سنگس اور واج خدا سنگس دربار خاص سنگس اور سنیرے یہ وہ دنیا ہی کیا جنجٹوں مز اور پتیل آپ کوٹری مز آچان چھے بہرحال حدیث سے چھو سر بھی تھی کہ مسجد مز گئے چھے پہنگی خطر خاص جائین بنانا اور پہنگ گئے چھے کیا پہنگی گئے چھے حق لگاؤ نہیں نبی محترم علیہ السلام علیہ خطر آؤ قبطن ترکی آخ ترکی قبط ہی چاہ کرنا چبوترہ تیار کرنا یا مسلم پورا رتم اعتکاف فرمو لہذا یہ اعتکاف جامع یہ چھ پننے اصل آخرین اعتبار یہ چھ پننے مقصد کے اعتبار سکھا بڑ عمل آن اور توجہ علماء کرم و لکمت یا سچے سنت موکدہ علی کفایہ سنت موکدہ علی کفایہ مطلب گو کہ بستی ان طرف گیچے ضرور کرنا کام ات مسجد مز اعتکاف کرن یت مسجد مز پانچ نماز آسن کیا پڑھن یوان تت مسجد مز گیچے کہنت کان ضرور تمہ بستی ہن نائب بن ات اعتکاف اس مز بہن اگر سہ بہ تو ترک عملک
سارے بچتے ہی طرف تھوڑ تولن اگر نو ایک ہنبیو یہ کنزن بگن مسجدن مزدیا وشن کہ تن چھو احتکافز بھی ہت کرائیں حالائی تن چھو پانچ وقت نماز دی گیسا اور جمع نماز دی چھ کیا گیسا حدیثن مزشو کہ یہ جامعہ حسمت جمع نماز شیوہ پرن تب جامعہ حسمت گیسے زیادہ احتمام ان کا مکارن احتکافز ان کارن مگر واریہ مسجد آئی تیم وشن یہ دی جمع نماز شیوہ گیسا یہ تو واریہ لکھ آسان نماز مگر تچون احتکافز کہنے آسان تب مطلب گو یم تات مسجد سن وابست آچن یم تمی پرمننٹ مقتدی آچن اور یم تک پھنڈ تی آچن دیوان یم تمی انتظام تی انسلام آچن کرن اگر تیمو احتکاف خاطر پنج بشتی حکتہ تیار کرن کے اور سو احتکافز مز بیوخ نکے تمی وبال چکا پور بشتی واتا پور بشتی واتا یہ اعتکاف چھ واریہ پرین عبادت جت کن نماز تو روز چھ واریہ پرین عبادت جت کن چھ اعتکاف چھ واریہ پرین عبادت حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہم الصلاة والتسلیم تمن چھ خدای حکم دیوان کیا چھ دیوان واحدنا الہ ابراہیم و اسماعیل اذکر حکم ابراہیم تے اسماعیل ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین کہ تم کرن مینس گھرس پاک تم تھائن مینس گھرس کرن کیا صاف کرنس صفائی کرن یہ تب گھرس مز بوتاش آمی تھاؤن تم تیمنیش تاو صاف کرن اور دوئیم چیز چو مسجد پاک گچن نفن نفن کرن دوئیم چیز چو مسجد پاک گیسے نفن نفن کریں اگر گرس مز گندگی آسے کوتا چو انسان اس باسا معیوب اور کوتا چو سن نکیر کریں کمن گرکن باتر نوشن کورن حالانکہ یہ چن ضروری کی ایسی سمجھو مت شاید دون پاشو کون کمس یا تا نوشن نت کوئی دون پاشو ایک مہنیو کی دیتی دوان پاش ہے کہ مہنیو دی دی یہ چون ضروری یہ گیس ناشی دی یہ چون ضروری یہ گیس کور دی یعنی لطل آتس مز دولن دوان چو باسا یہ عمل چی کور تو جو پائی کیا ہے آت پوئی کن کو ذہنیت چی کار فرما آت ذہن آت پوئی کن چی سوئی ذہنیت کار فرما یو ذہنیت ہنگن مرس تم چھ دون والن سمجھن کیا نیچ سمجھا اور توائی چھ تمن سے کال پگا یوا کیا کرن ظالمان سلو کیوا کرن اسلام چھن دون والن کیا نیچ سمجھا کے بلکہ پروردگار چھو صفحی خبر والن محبوب تھوا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین اللہ تعالی چھ توب کرن والن محبوب تھوا بیکمن تھوا یمزن صفائی تو پاکی ہو احتمام کرے پانے لگنے و انداز گھر بیسن صاف تھاوی گھر تھایو صاف مسجدن ہون ان کو کیو سو ستھایو صاف یہ آئیو دین چو یس اندرم تے نبری صفائی ہون حکم چو دیوان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو نزکو افنانکم یمزن تو گھرک آنگن چو تم گھرک آنگن گیسن کیا تھاوی صاف تھا اور تو چھو پچا یوزن صاف صفت صفائی چھے اینی صفائی سنتی چھے واریہ متاثر گئے میں یہ موزن اسلام کو دل چھو مولانا محمد یوسف اسرائیل چھو پندی کتاب مجھ لکھمت کہ بمبی ہندس بیچس پہ پیش مسلمان بات کھوا کہ وہ تو دسترخان دسترخان اس پہ بیٹھ سریک سان تبن اچھا انگریز یمن مائنیوٹ لے وشان اوبزرو کریں یہ کیا چھکران دبن یہ دستر خان وان کھول یمو یمن کھن چن کھن بانن تیفن وگر کیا آشت ہات کھن سوچت باول آشت یمن کھول اکھان دبن یمو کھول اکیز باولی کھان این مزرائی فریگرنس خوش بودرائی کھن چن یوس پلاو یمو رو
دپن یہ پڑاؤ کر امش خوشبو کر محسوس کر ان انگریزن یا یمن یا یمن نش دپن یہ کیا چھو دپوس یہ چیز پڑاؤ ونا دپن یہ کت کن تیار گسا دپوس یہ کن چھو تیار گسا دپوس یہ کت بنا دپوس یہ چھو مسلمان گھرن مز کیا گسا خاص خاص موقع پر تیار دپن بچھس ایمان انا نوچے مس قرآن پتا نوچے مس حدیث بوزمون دپوس سکین چھو ایمان انا دپن یہ یم مذہب کن مانن ہندس کھین کرنس مز یہ سنی تو یہ خوشبو آس تم مذہب کیا حال آس یہ کتاب آج درج ہے مستند واقعہ ہے لہذا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین پان تہ گھس کوئی ساتھ کیا تلن پان تہ گھس کوئی ساتھ لہسن تلن اور پنس کمرس گھس کیا کریں صفائی پنس وجس گھس صفائی کریں باتھ رومن گھس صفائی کریں اور کموڑن گھس صفائی کریں ان کو گھس صاف تھو مسجد پاکس گھس صفائی کریں مسجد پاکس گھس صفائی کریں سوچی کے بعد سوچی بلکہ ایمان سب انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الاخر اللہ تعالی فرمان مسجد باقی سوئی مسجد چھو سوئی وادا آباد کرا یہ حدیث دلس مز کیا ہے ایمان آشے خدا اس پر اور بے اس کا پر تھوا آخرت اس پر ایمان تھوا حضرت ابراہیم اس کیا ون تو وہ جو اعتقاد کرن وہ کتا عظیم چھو اعتقاف کی عظمت میں سمجھانا حوات ہے اور کتنی محروم الحظ ہیں وہ اور کتنی بدقسمت بچتیاں ہیں وہ جو اس عبادت کا اہتمام نہیں کرتی کمیسا حکم دینا ابو الانبیاء حضرت ابراہیم بے کمیسا حکم دینا حضرت زبیح اللہ سا حکم دینا لطفل تلیو صفائی کریو کا مینس گانس کرنے خاطر لطائفین آدم تواف کرنی والعاکفین بیمجا ایسا کو مہران سن خود بوڑ دار جو چھو پیغمبر سن ذریعہ آئی اعتقاف اس من بہنا اور ویل سن خاطر کیا کرنا صفائی کرنا اس سے بڑھ کر اور کیا عبادت ہو سکتی ہے آتما چھو خلوت مانستے آتما چھو ملاقات مانستے آتما چھو مراجعت مانستے آتما چھو عبادت مانستے آتما چھو پن معاشر طرف بستے طرف نیامت مانستے تم سنا بہرحال اک ایسا چھ برتری آسا جس نے سوزان چھ کرسی زٹس نش ڈیپٹیشنس کس کر سربرائی فلے ماسٹر جی ہس یا لیکچرر صاحب تکیاج امیش کافت تگم کریں یہ بولیں تمیس کی چاہا تہل دگنی کی آپ چی کیا گا سا ریز کرا گو بچتی چی یا پھر متفق اور توفیق چی تمیس پانونا آسا توفیق گز پانونا آسا مگر لنسو بچتی ہن طرف دا یہ کہیں دس دربار اسمو چی یہ ہن طرف یوا اللہ تعالیٰ سے دس دربار اسمو یہ ہن خطر لہذا اتاوی چی یہ تم مسنون یہ گز پانن خطر کی استغفار کرو یہ گھس پنڈی خاطر تھی ممن اور آپ سوچ سوچ گیسی تہلی خاطر ممن آپ سوچ سوچ گیسی والدین ہی خاطر ممن رشتہ دارن ہی خاطر ممن ہمسائن ہی خاطر ممن متعلقین ہی خاطر ممن اور آپ سے منگنی زیادہ ضرورت امت مسلم حاص امت مسلم حاص شنو خدا قسم ونکس کہن سہار امت مسلم حاص پتھر پیوز امت مسلم حاص زمین سلاری ہوز امت مسلم حاص سسک رہی ہے تڑپ رہی ہے کوئی اس کی آواز سن نہیں رہا ہے مشرق و مغرب شمال و جنوب میں امت مسلمہ کی کوئی دستگیری کرنے والا نہیں ہے اس حالت میں صرف ایک ہی ذات ہے جو امت مسلمہ کی دستگیری کر سکتی ہے اور ان کی حالت بدل سکتی ہے وہ ہمارے خدا کی ذات ہے جو سے اعتقاف اس گئے سو گیسے خدا اس ممن نہ صرف پند خاطر محدود یا پسند کے بلکہ امت مسلمہ خاطر آن سو یوم قدس دے آن سو فلسطین نین خاطر ممن تیمن بچن نین خاطر ممن شورن تیم چو امت مسلمہ طرف خرز کفایا انجام دیوا یہ چو سندگی محقدان کفایا مگر مسجد اقصہ ڈیفن کرن چو امت کے طرف خرز کفایا ادا کرن کن فلسطینی بچے کہ اسے تم کوئی راتی سے نکاح سو میرے ساتھ یہ سن زخمی نو سلاش کرا اور اسرائیلی سنے پر سے جائے سو شہید کرن وہ ہماری بیٹیاں اپنی جان دے رہی ہیں مسجد اقصہ کے طرف
تحفظ دلے حالانکہ تیمی خاطر جہاد میری خاطر تو ضروری تولی خاطر تو ضروری یہ مجم کرن اشک انہیں کہیں کر دعا دی حق اوہ نماز سے نماز کریں دعا دی حق اوہ یو سے اعتقاف اسو تہنی خاطر دعا اش ملت مظلوم ملت اسلامی کشمیرت مظلوم اش پر تکو شکا ظلم دو جبر سبنا ام انشتی ہے کس اگئی ذات نجات دے سو گئی ذات پاکی حضرت اللہ جل ذکر ہو مگر اش گس پتا آسی اش کا جائی بھیل چھ اش کا عبادت چھ کرا یہاں سو مدنی بھائی مرمال خاطر چند جمع سبنا مرسی پاک خاطر کو بھی اعلان کرن بہرال مشد مدنی بھائی مرمال اسو یہاں جس شکا دباو خصوصاً نمن ایامن من اور پیت رہیو تاکہ میں بائیت المالس تیرو اس مدد آج سلسی صدقت الفطر اگر تو یہ چیئے اچھا پانی گن تو یہ تو پانی دیت نہ تگر سینس بائیت المالس من تو جمع کرو اس چیئے اس بروہ بروہ سبات نامش کوشش کرا اس چیئے خطر منظم نظم صدقت الفطر تیہ تو تو کیا کرت ادا کرت انا علاو چھو میں دار یہاں سے کیا اعلانات کریں آج اعلان چھو میں یہ کرو کہ اس چھو بہارس کس اکس پسمان بستی ملجمع اسلامی ہند کی زیر احمام آپ یہاں جی مدرس چلا دار العلوم چلا تاکہ سفیر شامت میں ان سے گزارش کروں گا کیا آپ پیچھے نماز پڑھیں گے اور انشاءاللہ المستعان جب آپ اس مسجد سے نکلیں گے تو ان کو آپ یاد رکھیے اور انہیں ضرور مدد کیجئے کیونکہ وہ بہت ہی پسماندہ علاقہ ہے اور وہاں مسلمانوں کے لیے دینی تعلیم کا حصول اسبہ ضروری ہے لہذا اس میں بھی آپ تعاون کیجئے انہیں علاوہ چھو میں بیان کے علاقہ کیا صبح یہ کہ اچھی ایمبولینس سروس سے چلا اچھی سیٹھا مطالبی چھے انتہائی بوانہ سی چھے کامیاب سروس مگر شاید مشروع نہیں لاپس یعنی میں نے ہم بلنسیوں کامیاب بنوں کو جو تھی لوگ سنگا سے بیماری آ چو مارا پاچھے پہ سارا اور یوں اور تو اس کہتا ہے انہوں دپت ایک سنس دو آس پڑ گئے سن کارون یہاں جی اہمین کے سواسا وہ سوئی اس کفن آج کرا اگر سوچ خدا یا میں اس تیزار تسمس کر بھائی جا دپت اہمین گئے سن کارون کے تاہی مطلب وہ تو گجو دل مارے اور سلائے وہ کفن بہرحال ایمبولینس سروس اہم یہ ضرورت الحمدللہ یہ سروس سے انجام دیوا خدمت خلق کے جذبات مگر اس کے اسرار تو یہ انو ہزار کریٹیکل کیئر ایمبولینس یا مس آکسیجن کے اس انتظام یا کوئی ڈاکٹر سن کے اس انتظام یا مس تم بنیادی یم زن یا اس فرسٹ ایڈ سیزن کا اس مگر یہ واری ہر رقم سیوا تو تاک گیس نہیں اس کے چند جمع کرنے سے کہ تو بس پن دی میں اپیل کرم آج دی چل بھائی اپیل کرنے کیا اگر پہ مسکا آج سو سو آج یا سا کہ انسانیت اس کے زیادہ پہ خدمت گا سے یہ گوڑ گا سے دستیاب گا سے تیم ہے کہ لائچ سکر اکت کرتی انشاءاللہ باغ جی رشید ہے کہ تیم آتما زستا ان کے بے چھو مرکز ایک بائیت المال خطر میں پہ میں لائچ اپیل کرم اور بچوں سے یہ کہیں چند جمع کرم کروادا تیم خطر کے شابس مزی اور چیز کرا لہذا برکزی بائیت المال کیونکہ میں ناظر گا سا کم کیا اسی آز گروہ پکن تاک کیا واجب شو مرکزی بائیت المال اس تکری کوئی تعاون یم عبادات چیوان یم چوئی تیہ دو میں کور گھرے آرز جاسے چو برسی فورس اعتقاف اچ عبادت یہ گیسے انجام دین دین اور بیچو تاک شبر مزگی چی شب بیداری ہوند احتمام گا سو بطور خاص چیز پر ستووی ہمس مز کرا تو سوچو بہرال تاک مزگی چی احتمام گا سو بے گئی صدقہ کل فطر گا سن کیا ضروری حجا صدقہ فطر یو زر چو سوچو پرہ کچھ گھر کس برچس پر سن طرف کرن ضروری اور والا مالیکن اگر ایز نماز بروہ بروہ کا لکھوٹ بچی تولد صاحب بچی تولد صاحب دی تحید طرف کیا سے گئی سی کیا صدقہ کل فطر یو دل لہذا یہ ملکرم چیزن ہوت احتمام کرنا سوچ سے دمزن باقی عبادات چھے کہ من ہوت دکھر احتمام شاید ماں کری اللہ تعالیٰ اس مغفرت اور اللہ سنے گردن ماں کری اللہ تعالیٰ ناری جہنم کی عذاب نش آزاد اور اللہ تعالیٰ ماں کری امت مسلم اور جنزن مسئل چھے کہ مسئل ماں کری اللہ تعالیٰ حل اللہ تعالیٰ دین اس توفیق وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین تو ان خدر چاہت خوش خبری یہ کہ یہ زد ایسی مرکزی مسجد چھے جماعت اسلامی سری نگر اسمز فچے الہدا سری نگر اسمز تا چاہت وشیو عریض لان کے اور ترین پورن پر چھے واریہ بڑ شاندار مسجد آمز تعمیر کرنا لکن ہی دس اسرار اس پر یہ ہو سی انشاءاللہ تاکہ نمازی عید و کیا حضر احتمام کرنا انشاءاللہ باس تاکہ عید خود و خطر حضر تو تاکہ آج وہ اٹھ بجے نمازی کوئی مسجد رحمہ اسمز آسی شب قدری حض نماز دہی بجے اور یمزن یہ شام کرا چھے آج وقت مقصد رکھ اس من حق من پان
مگر أس دِمہ تمن کھین چین اصل پہ مگر وقت چھ آج کھین تہو پتہ تم ان سحری پانس ست البتہ مشروبات چائے وغیرہ سو آس سانہ طرف تو خواتین یم زن تم تہن تہند خاطر تھی الحمد للہ اس نو بلڈنگ تیار گمس ات مس بن کر خال تک مز اس تہند خاطر اہتمام تہند وضو وغیرہ یم زن تہن ضروریات بیچو نماز عید آپ ان شاء اللہ یتن تہ مسجد رحمہ کس احاطس مجھ بجے تو تمہ دہ تہ خواتین ہند خاطر انتظام آمت کرنے